बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कहते हैं अगर आपको कभी कोई काम करवाना हो दफ्तर में तो फिर दफ्तर के मसरूफ तरीन आदमी के हवाले कर दीजिए। आप यकीन कीजिए कि सबसे कम वक्त में सबसे उम्दा काम वही करके देगा। वेले के पास कभी ना जाए, वो तो है ही वेला। अच्छा, मैंने अपनी आम जिंदगी में इस असूल का इतलाक कई लोगों पे देखा, और अदब की दुनिया में यकीनन जनाब अकील अब्बास जाफरी साहब। अगर आपको अकील अब्बास जाफरी साहब के बारे में जानना हो तो मैं ये कहूंगा कि आप जिक्र किताब के ऊपर अफसाना जिंदगी का में एक तवील इंटरव्यू सुनिए अकील अब्बास जाफरी साहब का, जिसमें उन्होंने बताया है कि उन्होंने कितनी मेहनत से अपनी जिंदगी का आगाज किया था। अक्सर लोग ये समझते हैं कि शायद शोहरत रात रात मिल जाती है, आदमी किसी बड़ी लॉबी का हिस्सा बन जाए, कोई उसके सर पे हाथ रखने वाला बन जाए। ऐसा नहीं है। असल लोग जो होते हैं वो बहुत मेहनत करते हैं। अकील अब्बास जाफरी साहब ने अपनी जिंदगी का और तालीमी सफर का जो आगाज किया था वो सुनने से ताल्लुक रखता है। किस तरीके से ट्यूशनें पढ़ा पढ़ा के उन्होंने काम शुरू किया था, और यकीनन वो बताते हैं कि उन्हें एक आध मेंटोर भी मिले थे जिन्होंने रेडियो में उनको इंट्रोड्यूस कराया, और उससे उनकी जिंदगी के रास्ते खुलते चले गए। सादा भी मिले, इसमें कोई शक नहीं है। मैं छठी क्लास में पढ़ता था जी तो क्लास के बच्चों में जरा शायद बेहतर था, तो एक हफ्ते तलबा जैसे होता है स्कूलों में, जी तो इंटर क्लास मुकाबले थे। उसमें हमारे क्लास टीचर ने मुझे नॉमिनेट कर दिया कि उसमें मैं मुकाबले में फर्स्ट आया। तो फिर जब 9th 10th क्लास में थे तो हमने स्कूल ब्रॉडकास्ट एक प्रोग्राम होता था रेडियो पाकिस्तान, जी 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 उसमें अपने स्कूल की नुमाइंदगी की, सही। और उसमें जाके हमने इनाम जीता जिसकी तस्वीर भी आहंग में छपी थी। स्कूल आए तो हमने अपने क्लास टीचर को आगे बताया कि हम फर्स्ट आए हैं वहाँ पर, और अभी 4:30 बजे हमारा इंटरव्यू चलेगा। तो उन्होंने हेडमास्टर के पास लेके पकड़ के हमें बड़ी खुशी तो हेडमास्टर साहब ने फौरन अपने घर एक बंदा दौड़ाया रेडियो में कहा और वहाँ ट्रांसिस्टर रेडियो लेकर आओ। और वो ट्रांसिस्टर रेडियो लाके मेरी क्लास में उन्होंने फिक्स किया उसको, और सामने मतलब मेज पे रखा, और उस कहा कि अब सब बच्चे बैठ के सुने इंटरव्यू, तुम्हारी क्लास वालों का इंटरव्यू चल रहा है। वो बड़े मेरे लिए खुशी और फख्र की बात थी। इस तरह से हेडमास्टर ने भी इतनी, नसीमुल्लाह साहब थे बहुत कराची के, बहुत ही मारूफ माहिर तालीम में शुमार होता था जी। मुझे एक दिन यावर मेहदी साहब ने बुलाया और कहा कि भाई तो बताओ कि जब उन्होंने देखा ना 3-4 प्रोग्राम मैंने जीत लिए कि क्या करते हो, मैंने कहा मैं ट्यूशन पढ़ाता हूँ और अपना खर्चा खुद उठाता हूँ। कहना कितने कमा लेते हो ट्यूशनों से? मैंने कहा 150-200 रुपये कमा लेता हूँ। अच्छा, मैं एक ट्यूशन बड़ी जो पढ़ाता था उसमें 5 बच्चों को पढ़ाता था जिसके 75 रुपये मुझे मिलते थे। क्या बात सबसे पहला जो मेरा ट्यूशन था वो ये था। तो उन्होंने कहा ये ट्यूशन व्यूशन छोड़ो, तुम अपनी तालीम पे फोकस करो, और मैं तुम्हें बज़्म तलबा के इतने प्रोग्राम दे दिया करूंगा कि तुम्हारे इतने पैसे तुम्हें मिल जाएंगे। माशाल्लाह। तो ये इस तरह से वो लोग एनकरेज करते हैं कि फिर उन्होंने मुझे एक और चीज में भी लगाया। उन्होंने देखा मुझे किताबें पढ़ने की दिलचस्पी, मैं उर्दू बाजार से जाके किताबें खरीद देता था जब वो चेक मिलता था, तो उन्होंने मुझे किताबों के तबसरे पे भी लगा दिया। तो तलबा में एक होता था ये सिलसिला हासिल मुताला के नाम से जी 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 कि आप अपनी मर्जी से किताब मुंतखब करें। अदबी किताब होनी चाहिए, ये नहीं है कि कोई कोई ऊट पटांग किताब, और उस पर और नई किताब हो। और तो वो हमारे किताब का खर्चा भी निकल आता था। खुश नसीब है वो लोग जिनको मेंटोर मिलते हैं, वरना आम जिंदगी में हमें और आपको कौन मिलते हैं? वो बालिश्तिए जो अपने गिर्द बौनों को इकट्ठा करते हैं ताकि उनका कद नुमाया नजर आए। तो बात हो रही थी अकील अब्बास जाफरी साहब की। कमाल कर दिया इस शख्स ने। अपनी जिंदगी का आगाज किया जाहिर है बज़्म तलबा से और मालूमाती मुकाबलों से, और फिर वो रफ्ता रफ्ता जो मालूमात आमा की दुनिया में और कुछ शो के अंदर एक अथॉरिटी बन गए। वो सारी तफसील उनकी किताबों की आपको मिलेगी जो उन्होंने इसके बारे में लिखी। बड़े बड़े टीवी प्रोग्रामों में वो बुनियादी तौर पे जितने भी क्विज शो आते थे ARY पे, जियो पे, उसके सारे सवालात अकील अब्बास साहब लिखे थे। इसके अलावा उन्होंने बेपनाह मज़ामीन लिखे। लोग ये करते हैं कि विकिपीडिया से उठा के कॉपी पेस्ट करके अपने नाम से छाप देते हैं। अगर वो देख लें तो विकिपीडिया एक्नॉलेज ही करता है कि उसने कितने सारे मज़ामीन अकील अब्बास जाफरी साहब को उठा के डाले हैं उसके अंदर, उसके हवाले दिए हुए हैं। यही नहीं है, BBC की वेबसाइट पर चले जाएं तो उनके मज़ामीन बेपनाह है, मुख्तलिफ अखबारात में छपते रहते हैं। और इन सब चीज़ों के बावजूद वो किताबें लिखने पे भी वक्त निकालते हैं। एक नहीं, दो नहीं, 3 दर्जन से ज़्यादा उनकी बड़ी मशहूर किताबें आ चुकी हैं, जिसमें पाकिस्तान क्रॉनिकल जैसी किताब भी मौजूद है जो बड़े बड़े इदारे नहीं कर पाए, वो एक शख्स वाहिद ने कर दिया। पाकिस्तान के सियासी वडेरे हो गए या बेपनाह किताबें, और हर मौजू की किताबें, 3 दर्जन किताबें में अक्सर बेशतर किताबें इनमें मेरे पास मौजूद हैं और मैं उसको देखता रहता हूँ। यकीनन बहुत ही फायदेमंद है। बड़ा ऐसे में जब मुझे ये इत्तला मिली कि डॉक्टर अकील अब्बास जाफरी साहब की एक नई किताब आ गई जिसका नाम है वफायात वतन से दूर, दिल तो बड़ा चाहा था इस किताब को खरीदने का, लेकिन 3000 रुपये में 272 सफ़े की किताब, सच्ची बात है मेरे बजट से बहुत ज़्यादा थी। और फिर मैं सोच रहा था
کہ یہ تو ٹیلی فون ڈائریکٹری کی طریقے سے ہوگی، ایک دفعہ نظر ڈال لی پھر بیکار ہے، الماری سے یہ رہے گی. لیکن میں نے ہمت کر کے اور تھوڑا سا ڈسکاؤنٹ لے کر یہ کتاب خرید لی. اور یہ کتاب خریدنے کے بعد جب میں نے اسے پڑھنا شروع کیا تو بہت ہی لطف آیا. پہلی دفعہ پڑھنے میں لگا کہ میرے وہ سارے پیسے وصول ہو گئے جو میں نے کتاب خریدنے میں خرچ کیے تھے. وجہ یہ تھی کہ یہ کتاب ایک کتاب نہیں تھی، ڈیٹا بیس نہیں تھی، بلکہ یہ تو میرے لیے ایک پرانی خاندانی البم کی طریقے سے تھی جو اچانک 40 سال بعد نظر آئے، اور پھر اس میں آپ کو وہ تمام چہرے نظر آئے جو جا چکے تھے، جو بچے تھے بوڑھے ہو گئے تھے، وغیرہ وغیرہ. تو اس کتاب کو جب میں نے پڑھنا شروع کیا تو یقین کیجئے میں نے تاریخ کو نئے رخ سے دیکھنا شروع کیا. کچھ باتیں ادھوری پونی میرے علم میں تھیں، مگر یہ کافی کڑیاں سے ملی ہیں. یہ مجھے میرے ماضی میں لے گئی، اور اس کو پڑھ کے مجھے یاد آیا کہ مرزا احمد اصفہانی کے بارے میں تو میں بہت کچھ جانتا تھا. ان کی بڑی خدمات تھی پاکستان بننے کے فوراً بعد اس ملک میں تجارتی انفراسٹرکچر کھڑا کرنے میں، صنعتی ترقی لانے میں. ظاہر ہے ان کے پاس تجربہ تھا، اور سب سے بڑی بات یہ کہ ان کی اورینٹ ایئر ویز جو تھی وہ ہماری PIA کی بنیاد تھی. ان کے بارے میں بہت کچھ جاننے کے باوجود یہ میرے علم میں نہیں تھا کہ جب پاکستان ٹوٹا ہے 1971 میں تو انہوں نے بجائے مغربی پاکستان میں مشرقی پاکستان میں رہنے کو ترجیح دی، اور پھر وہیں کے بنگلہ دیش کے نشل ہو گئے، اور جب انتقال ہوا تو ان کی ڈھاکہ میں تدفین ہوئی. اسی طرح میں نے پڑھا راجہ صاحب محمود آباد کے بارے میں، جنہیں بہت پیسہ خرچ کیا تھا، تاریخ تعلیم جانتے ہیں، مسلم لیگ کے اوپر، تحریک پاکستان کے اوپر، اور وہ پاکستان آئے بھی تھے اور انہوں نے کئی وزارتوں سفارتوں کی پیشکش کی تھی، مگر انہوں نے اس کو لینے سے انکار کر دیا. خدمت کرتے رہے پاکستان کی، لیکن بعد میں وہ انگلستان منتقل ہو گئے اور تدفین کے لیے انہوں نے بجائے پاکستان کے مشہد ایران کو ترجیح دی. پھر اسی طریقے سے مجھے معلوم یہ ہوا کہ ایک یہودی گھرانے میں پیدا ہونے والا فرد جس کا نام لینارڈ ویس تھا، جو بعد میں اسلام قبول کرنے کے بعد ایک بہت بڑا عالم دین کے طور پر سامنے ابھرا، علامہ محمد اسد، جن کی لکھی ہوئی کتابیں روڈ ٹو مکہ اور اسلام ایٹ اے کراس روڈ بڑی شہرت پائی انہوں نے. وہ بھی پاکستان آئے تھے. انہیں حکومت پاکستان نے تعمیر نو کے ادارے کا ڈائریکٹر مقرر کیا تھا، اور جس کا کام تھا کہ پاکستان کے لیے ایک اسلامی دستوری خاکہ فراہم کرے. وہ اقوام متحدہ میں پاکستانی وقت میں شامل تھے، وزارت خارجہ کیسا تھے، لیکن پھر پتہ نہیں کیا ہوا کہ انہوں نے بھی پاکستان چھوڑ دیا اور مراکش منتقل ہو گئے، اور ان کا اسپین میں انتقال ہوا اور اس کی اسپین ہی میں تدفین ہوئی. تیسرا بڑا کردار مجھے نظر آیا اس کے اندر، جو پاکستان کے سابق کمانڈر چیف تھے، گورنر موسیٰ صاحب، بڑے اپنے وقت کے بڑے زبردست گورنر تھے پورے مغربی پاکستان کے. پھر بعد میں وہ اتفاق سے بلوچستان کے گورنر مقرر ہوئے، اور دوران گورنری ہی ان کا انتقال بھی ہوا. ان کی پاکستان تو ان سے تدفین جگہ پہ تھی، لیکن جب انتقال ہوا تو انہیں تدفین کے لیے پاکستان کے بجائے مشہد کو پسند کیا. اگر ہم بلوچستان کے لیڈروں کی بات کریں تو علیحدگی پسند رہنما جناب خدا بخش مری صاحب، جن کا انتقال سوئٹزرلینڈ میں ہوا تھا، اور شیر محمد خان مری عرف جنرل شیروف، ان کا بھی انتقال ملک سے باہر ہوا تھا دہلی میں. مگر یہ دونوں اس لیے باوجود اس کے کہ ملک سے باہر مرے تھے، تدفین کے لیے انہوں نے کوہلو کا انتخاب کیا اور ان کی میتیں کوہلو میں لا کے دفن کی گئیں. اسی طریقے سے بلوچستان کی ایک اسٹوڈنٹ لیڈر تھیں کریمہ محراب بلوچ، BSO کی چیف آرگنائزر تھیں اور ملک سے باہر منتقل ہو گئی تھیں، اور ان کا 2 دن تک وہ لاپتہ رہیں کینیڈا میں. پھر ٹورنٹو میں ان کی لاش برآمد ہوئی تھی، لیکن تدفین ان کی کینیڈا میں نہیں ہوئی، بلکہ تدفین کے لیے ان کو پاکستان لایا گیا اور کیچ میں ان کی تدفین ہوئی. یہ تو وہ تھے جو ملک سے باہر مرے بلوچ لیڈر ملک کے اندر آئے، چاہے پاکستان میں آئے چاہے بلوچستان میں آئے. لیکن کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو پاکستان میں مرے ہیں لیکن انہوں نے باہر کا انتخاب کیا. مثلا خان عبدالغفار خان صاحب، وہ باہر پاکستان کے شہری تھے، پاکستان میں رہتے تھے، مگر انتقال کے بعد انہوں نے پاکستان میں دفن ہونا پسند نہیں کیا، اور ان کی وصیت کے مطابق ان کو جلال آباد میں لے کر دفن کیا گیا. اسی طریقے سے ایک اور نام ہے بالاچ مری کا، جو علیحدگی پسند لیڈر تھے اور ملک سے باہر چلے گئے تھے. افغانستان میں بیٹھ کر وہ علیحدگی پسند تحریک کی رہنمائی کر رہے تھے، اور 2007 میں وہ وہاں پہ ان کا انتقال ہوا نیٹو کی فائرنگ میں، ایک آپریشن میں. تو ان کی تدفین پاکستان میں نہیں ہوئی بلکہ ان کی افغانستان میں ہوئی. اور تیسرا بڑا نام بڑا دلچسپ سلام اللہ ٹیپو کا ہے، جس کے بارے میں عقیل عباس جعفری صاحب بتاتے ہیں کہ اس نے پہلے 3-4 قتل کیے تھے. پہلا تو اس نے کیا تھا اسلامی جمعیت اللہ کے لیڈر حافظ اسلم کا. حافظ اسلم کے بعد اس نے جہاز کے اغوا کے دوران ایک فوجی افسر طارق رحیم کو قتل کیا، اور پھر الذوالفقار ہی کے ایک اور کارکن مزدوری کو بھی اس نے قتل کیا. اور چوتھا جو اس نے قتل کیا وہ تھا پرویز شنواری کا. اچھا، یہ ان 54 قیدیوں میں شامل تھا جن کی رہائی کے لیے سلام اللہ ٹیپو نے جہاز اغوا کیا تھا اور ان کو رہا کر کے کابل بلوایا گیا تھا. تو جب اس کی سرگرمیاں بالکل قابو سے باہر ہوگی سلام اللہ ٹیپو کی، تو اس وقت پھر بقول عقیل عباس جعفری صاحب مرتضیٰ بھٹو کی اجازت سے افغانستان کی حکومت نے ان کو سزائے موت دی، اس کو فائرنگ اسکواڈ کے حوالے کیا، اور سلام اللہ ٹیپو کی میت بھی
افغانستان میں دفن ہوئی، پاکستان نہیں لائی۔ ایک ذکر ملتا ہے اس میں مولانا احتشام التھانوی اور مولانا احترام التھانوی کا، دونوں کا انتقال ملک سے باہر ہوا۔ مولانا احتشام التھانوی کا انتقال مدراس میں ہوا، ان کی لاش تدفین کے لیے پاکستان لائی گئی۔ اس کے برعکس مولانا احترام التھانوی جو ان کے بیٹے تھے، تحریک انصاف کے، پیپلز پارٹی کے، MQM کے لیڈر تھے، ان کا انتقال ملک سے باہر امریکہ میں ہوا۔ ان کی تدفین پاکستان میں نہیں ہوئی بلکہ ان کی تدفین امریکہ میں کی گئی۔ اسی طریقے سے اس کتاب کو پڑھ کے ان لوگوں کے بھی نام معلوم ہوئے جو زندگی میں تو مسلمان تھے لیکن بعد میں وہ ملحد ہو گئے، مرتد ہو گئے، ہندو ہو گئے۔ ایک تو اس میں نام سب کے لیے بڑا نون ہے، وہ نون راشد کا، جن کو مرنے کے بعد ان کی وصیت کے مطابق بجائے دفن کرنے کے ان کی چتا کو آگ کے نظر کیا گیا۔ لیکن اس کتاب میں مجھے جو ایک اور نام نظر آیا ہے وہ ہے گجرات کے جناب انور شیخ صاحب کا، ایک معروف صحافی بھی تھے، ترقی پسند شاعر اور افسانہ نگار بھی تھے۔ وہ اعلانیہ مرتد ہوئے، اعلانیہ انہوں نے ہندومت کا مذہب اختیار کیا اور اعلانیہ ان کی وصیت کے مطابق ان کو جلایا گیا۔ تو ایسی چیزیں ہمیں اس کتاب سے ملتی ہیں۔ اچھا، اس کتاب میں مجھے سب سے زیادہ جو کمی محسوس ہوئی ایک اچھی انڈسٹری۔ کتاب اچھی ہے، 4 حصوں میں مشتمل ہے، ہر حصے کے الگ الگ اس میں کلاسیفیکیشن کی گئی ہے۔ اگر اس کے آخر میں انڈیکس ہوتی نا تو پھر بہت زیادہ اس کے لطف بڑھ جاتا۔ تو یہ ساری چیزیں، یہ سارے تاریخ کے ایک رخ، یہ مجھے اس کتاب کو پڑھنے سے ملے۔ میں آپ لوگوں سے کہوں گا کہ اگر آپ کا بجٹ ہے تو اس کتاب کو ضرور خریدیے، آپ کو بہت لطف آئے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ